इस बार अपने पापा को धमकी देने पर उतर आया था। इरफा जब अहमद को ये बात करते हुए सुन लेती है तो इरफा बहुत ज़्यादा डर जाती है। अहमद जब पीछे मुड़कर देखता है तो इरफा के हाथ में जो पानी का गिलास होता है, इरफा के हाथों से वो गिलास टूट जाता है और वो अहमद को देखकर बहुत डर जाती है। इरफा, तुम मुझसे डर क्यों रही हो? अब दूर रहे मुझसे। इरफा डरते हकलाते अहमद को पीछे करते करते खुद से वो भागने लगती है और चलते चलते वो जब दौड़ने की कोशिश करते तो उसका पाँव सीढ़ियों से फिसल जाता है और फिर वो ज़मीन पर गिर जाती है। उस बेचारी को सर पर बहुत गहरी चोट आती है, खून भी निकल रहा होता है और शायद शॉक लगने की वजह से वो बेहोश भी हो जाती है। अहमद जब इरफा के गिरने के बाद उसके लिए दौड़ के जाता है चीखते हुए इरफा, तो इरफा बेहोश हो चुकी थी और इरफा को हालत देखकर उस वक्त कोई भी डर जाता। अहमद ये सब देखने के बाद बहुत ज़्यादा शॉक में चला गया था। अहमद के मुलाजिमीन जब इरफा की कंडीशन ऐसी देखते हैं तो वो खुद उन्हें हॉस्पिटल ले जाते हैं और ये सब कंडीशन से अहमद फिर याद कर रहा होता है अगर इरफा को कुछ हो जाएगा तो फिर अहमद के दिल में हौल उठ रहे होते कि अगर इरफा को कुछ हो गया तो अहमद का क्या होगा। अहमद बहुत ज़्यादा दुखी और डरा हुआ होता है। वो बस खुदा से ये प्रे कर रहा होता है कि उसकी मोहब्बत, उसकी ज़िंदगी और उसके सांसों को कुछ नहीं होना चाहिए। शायद इरफा अहमद के लिए वो सब कुछ थी जो शायद उसे कोई नहीं समझ सकता था। अहमद इरफा के लिए कितना दुखी था वो किसी को बता भी नहीं सकता था। इधर इरफा की तबीयत अब ठीक हो चुकी थी, लेकिन इरफा को अब याद आ चुका था सब कुछ। अब जब वो ठीक हो गई थी तब डॉक्टर अहमद को कहते हैं कि अब आपकी वाइफ बिल्कुल ठीक है और उन्हें थोड़ी बहुत चोट लगी थी, लेकिन चोट जो थी वो इतनी ज़्यादा गहरी नहीं थी, जिस वजह से हमने उसके सर पे पट्टी कर दी है। अब आप उससे मिल सकते हैं। जब इरफा बेहोशी की हालत में होती है तो उसे सब कुछ याद आ चुका होता है। जब वो होश में आती है तो वो देखती है कि अहमद ने इरफा का हाथ अपने हाथों में मजबूती के साथ पकड़ रखा हुआ होता है और इरफा अहमद को देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरत में मुब्तला हो जाती है और वो बस एक तो अल्फाज ही बोल पाती है, अहमद। हाँ इरफा, बोलो, क्या बात है? ठीक हो ना तुम? कोई प्रॉब्लम तो नहीं? इरफा समझ जाती है कि इस वक्त अहमद बहुत डरा हुआ है और इस वक्त वो अगर अपना असली रिएक्शन दिखाती भी तो शायद अहमद उसके साथ बहुत रूड और हार्श बिहेव करता, जिसके लिए शायद इरफा ज़रूरी तौर पर दिमागी तौर पर तैयार नहीं थी। इसीलिए वो इरफा को ये सब कहने के लिए तो कोई जवाब ही नहीं था। अहमद, मुझे मामा से मिलना है। आपकी अभी तो कराची में। इरफा, मैं अभी गाँव। अहमद, तुम लाहौर में हो मेरे साथ। लाहौर? मैं लाहौर कब आई? मुझे तो कुछ याद भी नहीं। देखो, दिमाग पर सो रहा था तुम आराम से सो जाओ। मैं तुम्हारे लिए फ्रूट्स लाया हूँ और तुम एक आधे घंटे बाद खा लेना। अभी ना मैं डॉक्टर से तुम्हारे बारे में पूछ के आता हूँ कि कोई कॉम्प्लिकेशन या कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अहमद इरफा अहमद का हाथ पकड़ने की कोशिश करती है, जिससे वो बुरी तरह नाकाम हो जाती है और अहमद जब देखते हैं कि इरफा उसका हाथ पकड़ने की कोशिश कर रही है, उसे कुछ कहना चाहती तो अहमद फ़ौरन रुक जाता है। बोलो यार, क्या बोलना चाहती हो तो? अहमद, मुझे मामा के घर जाना है। मैंने इतने दिनों से मामा को नहीं देखा। इरफा रोते हुए फेस के साथ कहने लगती है और फिर वो अहमद को रिक्वेस्ट करने के तरीके से बोलती है। अहमद जानता था कि इरफा इस रिक्वेस्ट वाले तरीके से तो तभी बात करती जब उसकी याददाश्त आ जाती, वरना वो सिर्फ अहमद से बोल देती थी और अहमद को कर देता था। इरफा, तुम्हें क्या सब कुछ याद आ गया है? अहमद के आंखों के इशारे को देखकर इरफा काफ़ी ज़्यादा डर चुकी थी और ऐसा डरा हुआ फैसला उसका तभी हो सकता था जब उसे अहमद के बारे में सब कुछ याद आ जाता। मैं तुम्हें तुम्हारी अम्मी के घर जाने की इजाज़त नहीं दे सकता। अहमद की टोन और हाव भाव तब्दील हो चुका था। क्यों? इरफा अहमद से मुखातिब थी। छठे पर अगर तुम्हें सब याद आ ही गया है तो तुम्हें ये भी याद होगा कि लास्ट टाइम क्या हुआ था और किस वजह से तुम्हारी याददाश्त चली गई थी और मैंने कितनी मुश्किल से तुम्हारा ध्यान रखा था। इरफा अपने पाँव की तरफ देखती है
اور پھر اسے کچھ یاد آتا ہے کہ جب اسے پاؤں میں چوٹ لگتی ہے تو احمد دن رات اس کے لیے کتنے محنت کر کے اس کی کتنا خیال رکھ رہا تھا. اس نے زندگی پہ کسی کا خیال نہیں رکھا تھا، لیکن عرفا پہلی انسان تھی جس کے لیے وہ اتنا کچھ کر رہا تھا. عرفا، تم جانتی ہو مجھے یہی ڈر تھا جب نعمان یہاں پہ آیا تھا. نعمان آیا تھا؟ شش. احمد عرفا کے ہونٹوں پہ اپنی انگلی کے اشارے سے کہہ رہا تھا. خاموش ہو جاؤ مائی ڈیئر، تمہیں چیخنا تمہارے سر کے لیے بالکل غیر ضروری ہے، اور تم اگر تھوڑا بھی چیخی تو اس کا اثر تمہارے دماغ میں پڑے گا جس سے ڈاکٹر نے منع کیا ہے. تو پلیز مائی ڈارلنگ ریلیکس. اور ہاں، نعمان کے ابو کی طبیعت صحیح نہیں تھی تو اس وجہ سے نعمان اپنے گھر جا چکا ہے. اور ہاں، میں تمہیں تمہاری امی کے گھر ضرور چھوڑ دوں گا، لیکن پہلے تمہاری طبیعت تو صحیح ہو جائے. اور ہاں، تمہیں بالکل اسٹریس لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر میں اپنی امی سے بات کر سکتی ہوں؟ ابھی نہیں کر سکتی ہو. آج کا دن چھوڑو، کل بات کر لینا اپنی امی سے. اور میں فلائٹ کے ٹکٹس بک کروا لیتا ہوں. تمہاری طبیعت کچھ بہتر ہو پھر ہم اسی ہفتے کراچی واپس جائیں گے، پھر تب تم اپنی امی سے مل سکتی ہو. پھر صحیح رہے گا عرفا؟ احمد عرفا سے ایک صلاح کے طور پر پوچھ رہا تھا، جبکہ عرفا احمد کی اس خاموشی میں آنے والے طوفان کو بھانپ رہی تھی. احمد جب بھی عرفا کے ساتھ اس طرح بہیو کرتا تھا تب احمد کسی آنے والے طوفان کا پیش خیمہ ہی لگ رہا ہوتا تھا. عرفا کی طبیعت کے بارے میں جب احمد ڈاکٹر سے بات کر رہا تھا تب ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ وہ بالکل ٹھیک ہے، اب ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن ان کو تھوڑی ویکنیس ہو گئی ہوگی. تو پھر یہ کچھ ٹیبلٹس ہم نے اس کے لیے لکھ کے دیے پرسکرائب کر کے، تو آپ نے ٹائم ٹو ٹائم کھلا دیجیے گا. صحیح ہے؟ اور دھیرے دھیرے یہ ہیل ہو جائے گی. بس انہیں ٹینشن سے دور رکھا جائے اور جتنا ہو سکے اتنا شور غول کی جگہ سے بھی دور رکھیں آپ انہیں چند دنوں کے لیے. پر تقریباً ڈاکٹر کتنے دن تک؟ ہو سکے تو 1 مہینے تک، تاکہ یہ پوری طرح سے ٹھیک ہو سکے. کیونکہ ان کی چوٹ تو جلدی ٹھیک ہو جائے گی، لیکن آپ کو تو پتہ ہے ان کو تو پہلے ہی سر پہ ایک چوٹ آ چکی ہے، اور دوسری چوٹ اب آئی ہے تو شاید ان کے دماغ کے لیے یہ بہت زیادہ منفی اثرات مرتب کر سکتی ہے. تو پہلے انہیں کوئی ٹینشن نہیں ہونی چاہیے اور دوسرے کوئی اسٹریس نہیں ہونا چاہیے. انہیں جتنا جلدی ہو سکے آپ انہیں شور غول کی جگہ سے دور لے جائیں. پر ڈاکٹر، میں تو اپنی بیوی سے بول چکا ہوں کہ 1 ہفتے پہ میں اس کے اپنی سے ملنے کے لیے نہیں جاؤں گا. تو وہاں پہ تو شور غول ہوگا. تو ایک کام کیجیے نا، 1 مہینے بعد چلے جائیے گا آپ اپنے گھر. پر تب تک پھر آپ یہیں پہ رہ جائیے گا. آپ ان کو بتا دیجیے گا ان کی کنڈیشنز کے بارے میں. اور یہ ٹیبلٹس جو ہے وہ صرف 15 دن تک کھانی ہو، اس کے بعد ریسٹ، اور صرف ریسٹ سے ہی وہ ٹھیک ہوں گی. صحیح، شکریہ ڈاکٹر. احمد ڈاکٹر سے مخاطب ہوتا ہے، شام کو بھی اپنی بیوی کو گھر لے جا سکتا ہوں؟ ہاں، شام کو آپ انہیں لے جا سکتے ہو، تقریباً 8-9 بجے کے ٹائم سے. ڈاکٹر جب احمد 10 بجے کے ٹائم عرفا کو گھر لاتا ہے اور عرفا احمد کو دیکھتے ہوئے جب اس سے کچھ پوچھنا چاہ رہی ہوتی ہے. کیا عرفا کچھ پوچھنا چاہتی ہے؟ احمد مجھے یہی پوچھ رہا تھا کہ ٹکٹس آپ نے کنفرم کب کروا لیے؟ ایک کام کرتے نا، پہلے ہم کھانا کھا لیتے، ریسٹ کر لیتے، پھر ہم بات کرتے اس سلسلے میں. عرفا دیکھ رہی تھی احمد ہاسپٹل میں تو کہتا ہے کہ میں 1 ہفتے میں ہم چلیں گے، لیکن جب وہ گھر آتا ہے تو اس کی ٹون اور تبدیل ہو چکی ہوتی ہے. احمد چاہتا تھا کہ ڈاکٹر کی پوری بات اسے بتا دے، لیکن وہ ڈر رہا تھا کہ اگر اسے کچھ اسٹریس ہو گیا تو ایسا نہ ہو کہ لینے کے دینے پڑ جائے. تو وہ ایسا نہیں چاہتا تھا. عرفا کی طبیعت اب کچھ بہتر تھی. عرفا نے رات کا کھانا کھا کے دوائیاں بھی کھا لی تھی جو کہ احمد نے اسے اپنے ہاتھوں سے کھلائی تھی. تو بالکل اپنا دھیان نہیں رکھتی عرفا. احمد عرفا کو فون دیتا ہے اور اس کے گھر والوں کو سے بات کرنے کے لیے اس سے مخاطب ہوتا ہے. عرفا اپنے امی ابو سے بات کر کے نا پھر اپنی فرینڈ سے بھی بات کر لینا. وہ بیچاری اتنے دنوں سے تم سے بات کرنے کا ٹرائی کر رہی ہو، تو اس سے ناراض چل رہی ہو. میں ان سے ناراض ہوں؟ ہاں، کافی زیادہ ایشوز تھے اس وجہ سے. صحیح ہے احمد، لیکن مجھے نا آپ سے ایک اور بات کرنی ہے. واپس چلنے سے پہلے نا میں سب کے لیے گفٹس لینا چاہتی ہوں. ہاں مائی ڈارلنگ، ہمیں اچھے سے شاپنگ کر لیں گے نا آرام سے، کیا مسئلہ ہے؟ عرفا جب اپنی فیملی والوں سے بات کرنے لگتی ہے تو احمد فوراً روم سے چلا جاتا ہے. آپ روم سے جا رہے ہو؟
ہاں میں جا رہا ہوں تاکہ تم اپنی فیملی والوں سے نا کمفرٹیبلی بات کر سکو، اور اچھا نہیں لگتا کہ تم اپنی فیملی سے بات کرو اور میں تمہیں پریشان کروں۔ عرفا جب اپنی فیملی والوں سے بات کر رہی ہوتی ہے تو وہ بڑی نارمل، اور جب وہ فراز سے بات کرتی ہے تو پھر وہ